करो गालियाँ दो और पैगंबरों को तुम लान तान करो गालियाँ दो, ये कोई भी बर्दाश्त नहीं करेगा। जो अकल वाला इंसान है, बासलाहियत इंसान है और तहज़ीब वाला इंसान है, पढ़ा लिखा इंसान है, वो कतई तौर पर इसको बर्दाश्त नहीं करेगा। तो जो कुछ फ्रांस में हुआ है वो गलत हुआ है, हमको विरोध करना चाहिए और उनके जो सामान है उनके सामानों का बहिष्कार करना चाहिए, बाइकाट करना चाहिए और जो डेमोक्रेटिक तरीके से जो लड़ने का जो तरीका है इंशाअल्लाह हम उस तरीके से विरोध करेंगे और लड़ेंगे, ये हमारा नज़रिया है। तमाम आलम इस्लाम के मुसलमान जो है एक बड़ा दुख और तकलीफ़ महसूस कर रहे हैं और तकलीफ़ महसूस कर रहे हैं, इसलिए ये कदम उसने उठा कर के एक हैजानी कैफियत पूरी जो है दुनिया में फैला दी है। बहरहाल ये गलत है। आज़ादी इज़हार और राय रखना अपनी हर एक का हक़ है, लेकिन किसी को इस तरह से हुकूमत की सतह पर करना ये ख़ुद एक बड़ा जुर्म है। एक आम आदमी कोई करता तो वो उसकी अलग बात थी, लेकिन हुकूमत इस काम को अंजाम दे, ये बहुत बड़ा जुर्म है, बल्कि ये दहशत गर्दाना अमल है ऐसा। न्यूज़वुड, खबर भरोसे की। नमस्कार, मैं हूं साकिब ज़करिया और आप देख रहे हैं फ्रांस की करतूत, उलमाओं की दो टूक। इजहार आज़ादी के नाम पर फ्रांस ने जिस तरह से प्रॉफिट ऑफ मोहम्मद साहब के कार्टून बनाकर सरकारी इमारतों पर लगाए, उससे दुनिया भर के मुसलमानों के जज्बात मजरू हुए। दुनिया भर के मुसलमान सड़कों पर निकलकर फ्रांस की इस हरकत की कठोर शब्दों में कंडेम कर रहे हैं। इमैनुअल मैक्रों के बयान के बाद फ्रांस के बायकॉट की मुहिम पूरी दुनिया भर में चल पड़ी। दिल्ली के उलमाओं ने क्या कहा, आगे देखिए हमारी इस रिपोर्ट में। सबसे पहले तो हम ये बतलाते हैं कि तमाम आलम इस्लाम के मुसलमान हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर वो सब एक हैं और इंशाअल्लाह एक रहेंगे। इस तरह की जो मक्कारियाँ हैं वो कतई तौर पर काबिल कबूल नहीं हैं और ना तो अब हैं, ना अब से पहले रही हैं और ना आइंदा रहेंगी इंशाअल्लाह। ये काबिल मज़म्मत है। और दूसरी बात यह है कि हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कार्टून बनाना, ये मैंने चूँकि बहुत जगहों पर बतलाया भी है कि हमारा जो इस्लाम है वो तो इतना प्यारा मज़हब है कि उसने ख़ुद हमें तालीम दी है कि तुम दूसरों के माबूदों की भी इज़्ज़त करो, यानी किसी को गाली ना दो, बुरा भला ना कहो, कोई अवतार हो, कोई मज़हब हो। तो जब हमें ख़ुद हमारा रब ये तालीम दे रहा है तो ज़ाहिर है फिर इस्लाम दहशतगर्द मज़हब कैसे हो सकता है। इस्लाम दहशतगर्द मज़हब नहीं है। और आज़ादी राय का ये भी हक़ नहीं है कि किसी को लोग समझते नहीं हैं कि आज़ादी राय कहते किसको हैं। आज़ादी राय उसको कहते हैं कि जो मज़हब जिसका है उस मज़हब के एतबार से उसका जीना और उसका कहना, ये आज़ादी राय का मुस्तहिक है। ये नहीं कि किसी को गाली गलौज करें, किसी के दिल को ठेस पहुँचाएँ, किसी के मज़हब को बुरा कहें। इस्लाम के मुसलमानों को क़ल्बी एतबार से बहुत बड़ा दुख दिया है और तकलीफ़ पहुँचाई है। इस मामले में तमाम आलम इस्लाम के मुसलमान जो है एक बड़ा दुख और तकलीफ़ महसूस कर रहे हैं इसलिए ये कदम उसने उठा कर के एक हैजानी कैफियत पूरे जो है दुनिया में फैला दी है। बहरहाल ये गलत है। आज़ादी इज़हार और राय रखना अपनी हर एक का हक़ है, लेकिन किसी को इस तरह से हुकूमत की सतह पर करना ये ख़ुद एक बड़ा जुर्म है। एक आम आदमी कोई करता तो वो उसकी अलग बात थी, लेकिन हुकूमत इस काम को अंजाम दे, ये बहुत बड़ा जुर्म है, बल्कि ये दहशत गर्दाना अमल है ऐसा। इसलिए और किसी को ठेस पहुँचाना, तकलीफ़ पहुँचाना, ये तो उससे भी ज़्यादा गलत है। मेरा नाम मुखलिसुर रहमान है और मैं ये बताना चाहता हूँ जो पिछले दिनों में फ्रांस में जो कुछ हुआ है वो आलम इस्लाम के लिए ये दुख की बात है और अफसोस की बात है और बहुत बड़ा सदमा भी पहुँचा है। जिस तरीके से इजहार आज़ादी के नाम से वहाँ पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कार्टून बनाया गया, तस्वीर बनाई गई और फिर जो कुछ आगे हुआ उस शख्स के साथ वो एक अलग मैटर है।
کہ اس کے ساتھ کیا ہونا چاہیے تھا، نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن اس کے بعد سرکاری طور پر جو اعلان ہوا ہے اور وہاں کا جو پریسیڈنٹ انہوں نے جو کہا ہے کہ یہ اسلام جو ہے آتنکوادی کا مذہب ہے، یہ قطعی طور پر قابل قبول نہیں ہے۔ اور وہاں پر جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تصویر اور آپ کا کارٹون کو چھپا کر کے سرکاری عمارتوں پہ جو چسپاں کیا گیا ہے، میں اس کی بڑی مذمت کرتا ہوں، کڑی نندا کرتا ہوں کہ اس طرح کی حرکات وہ انسانیت کو نقصان پہنچانے والی ہے۔ جو طریقہ اپنایا جائے غم اور غصہ اور اس کی اظہار کا، وہ قانون کو ہاتھ میں نہ لیا جائے، قانون کو نہ توڑا جائے، لیکن وہ جس اعتبار سے بھی کریں وہ بہتر ہے۔ سر بہت سے آؤٹ لیٹ ہیں، انہوں نے فرانس کے پروڈکٹ کو اپنے آپ سے ہٹانا شروع کر دیا ہے، اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ یہ کتنا درست ہے؟ بہتر ہے، ان کا یہ طریقہ ہے اظہار کا، جو جس طریقے سے بھی ظاہر کرے اپنی ناراضگی وہ ظاہر کرے، اس کا مکمل حق ہے، قانوناً بھی حق ہے اور ایمانی اعتبار سے بھی فریضہ ہے۔ تو صاحب صاحب آپ کا کہنا یہ ہوگا ہے کہ یہ اظہار آزادی کے نام پہ اس طرح کی گندگی پھیلانا ٹھیک نہیں ہے؟ نہیں، وہ قطعاً درست نہیں ہے اور قابل قبول نہیں ہے، اور ہم تمام لوگ اس کا صاف طریقے پر یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہم نہ تو کبھی اس طرح کی گندگیاں اور اس طرح کی خراب باتیں اور لوگوں کی تکلیف اور دل آزاری کے لیے جو حربے استعمال کیے گئے ہیں، نہ تو یہ ہمیں پہلے گوارا تھے اور نہ آج گوارا ہیں اور نہ آئندہ انشاءاللہ کبھی گوارا ہوں گے۔ میرا نظریہ یہ ہے کہ اگر آپ کو آزادی ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کسی دھرم کو برا بھلا کہیں، یا اس دھرم کے جو بڑے لوگ، بڑی ہستیاں ہیں، ان کے نام پر، ان کی ذات میں یا ان کی شان میں آپ گستاخی کریں، یہ نہیں ہے، بلکہ آپ اظہار کریں، اپنی رائے کا اظہار کریں، آپ بات کریں، آپ ڈسکس کریں، وہ الگ چیز ہے، لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے رہنما ہیں اور ہمارے دلوں میں بستے ہیں، ہم ان سے محبت کرتے ہیں، ہمارے نبی ہیں۔ اگر ان کی شان میں اگر کوئی گستاخی کرتا ہے تو ہم پرزور طریقے سے ہم وروध کریں گے اور اس کو ہم صحیح بالکل ٹھہرائیں گے نہیں، ہم بالکل برداشت نہیں کریں گے۔ یہ ہمارے ایمان کا معاملہ ہے، یہ ہمارے اسلام کا معاملہ ہے اور ہمارے جذبات کا معاملہ ہے، ہمارے جذبات جو مجروح ہوئے ہیں اس سے، اسی لیے ہم کو وروध کرنا چاہیے، وروध پردرشن کرنا چاہیے اور ان کے خلاف کھڑے ہو جانا چاہیے، اور ان کی طرف سے جو بھی ان کی حمایت کرنے والے ہیں ہم ان کی مخالفت کریں، اور سب سے پہلے ہم انہیں سمجھائیں کہ یہ جو کیا گیا ہے یہ غیر قانونی ہے، دنیاوی اعتبار سے بھی صحیح نہیں ہے اور ہمارے مذہب کے اعتبار سے بھی صحیح نہیں ہے۔ اور کوئی مذہب یہ نہیں کہتا ہے کہ کسی مذہب کو برا بھلا کہو اور کسی گاڈ کو، کسی معبود کو اور اللہ کو تم لعن طعن کرو، گالیاں دو، اور پیغمبروں کو تم لعن طعن کرو، گالیاں دو، یہ کوئی بھی برداشت نہیں کرے گا۔ جو عقل والا انسان ہے، باصلاحیت انسان ہے اور تہذیب والا انسان ہے، پڑھا لکھا انسان ہے، وہ قطعی طور پر اس کو برداشت نہیں کرے گا۔ تو جو کچھ فرانس میں ہوا ہے وہ غلط ہوا ہے، ہم کو وروध کرنا چاہیے اور ان کے جو سامان ہے ان کے سامانوں کا بہشکار کرنا چاہیے، بائیکاٹ کرنا چاہیے، اور جو ڈیموکریٹک طریقے سے جو لڑنے کا جو طریقہ ہے ہم انشاءاللہ ہم اس طریقے سے وروध کریں گے اور لڑیں گے، یہ ہمارا نظریہ ہے۔ نہیں، بالکل کریں گے انشاءاللہ، قانون نہیں ٹوٹنے دیں گے۔ ہماری بات بار بار آپ چاہے جتنی بار سوال کریں، بات یہی ہے، قانون ہاتھ میں نہیں لیں گے، قانون نہیں ٹوٹنے دیں گے، اپنے ملک کی تمام جو پراپرٹیز ہے اس کو نقصان نہیں ہونے دیں گے، مگر ہم اپنی محبت کا، اپنے جوش ایمانی کا اظہار بھی ضرور کریں گے انشاءاللہ، اس سے ہمیں کوئی طاقت روک نہیں سکتی، چاہے وہ ہمیں پھر میدان بھرنے ہو یا سڑکوں پر اترنا ہو، وہ بعد کی بات ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ ہمارا جوش ایمانی ہے اور ہمارا یہ وقار ہے، ہماری عزت ہے، اور عزت کی خاطر انسان جیتا اور مرتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو صحیح معنی میں سنتوں کے موافق زندگی گزار کر اور اس دنیا سے جانے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین۔ وما علینا الا البلاغ۔